वेलकम बैक। पाकिस्तान आज जिन हालात का शिकार है ये अचानक नहीं हुआ। न्यूट्रल्स को समझाया था कि अदम इस्तेहकाम का शिकार न होने दें। शौकत तरीन ने भी समझाया ऐसा हुआ तो मईशत पर बराह रास्त असर पड़ेगा। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार से खिताब। कहा क्या यकदम इत्तेहादियों का हुकूमत का अदम एतमाद साजिश नहीं थी? क्या सदर ममलिकत के खत पर चीफ जस्टिस को तहकीकात नहीं करानी चाहिए थी? आज पेट्रोल की जो कीमत बढ़ाई इससे गरीब पिस जाएगा। खौफ है कि पाकिस्तान को श्रीलंका जैसी सूरत हाल की जानिब ले जाया जा रहा है। वजह थी कि एकदम सारे ने कहा जी बड़ा ये तो गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस नहीं अच्छी और ये हमारे छोड़ गए। ये थी साजिश। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने तस्लीम किया कि मुदाखलत हुई है। तो जब मुदाखलत हुई है तो क्या उसके ऊपर इंक्वायरी नहीं होनी चाहिए थी? सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को पाकिस्तान के प्रेसिडेंट ने वो मुरासला भेजा है, क्या उनको इन्वेस्टिगेट नहीं करना चाहिए कि इतना बड़ा रेजिम चेंज? पता चला कि ये साजिश हो रही है तो मैंने जो लोग ये रोक सकते थे साजिश, न्यूट्रल्स को अपने मुल्क के लिए समझाया किसी किस्म की इस वक्त डिस्टेबलाइजेशन ना होने दें, ये संभाला नहीं जाएगा। शौकत तरीन को मैंने कहा कि उनको एक्सप्लेन करो, यहाँ न्यूट्रल रहने का टाइम नहीं है। अगर आप ये एक दफा ये हो गई साजिश कामयाब तो इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आपकी इकोनॉमी पर पड़ेगा। हमने बताया पहले, ये नहीं कि ये ऐसे हो गया, रिजीम चेंज हुआ, बड़े बड़े क्रिमिनल्स को ऊपर लाके बैठा दिया, इनकाना स्टेटमेंट्स देने शुरू हो गए, वो मार्केट और डर गई, रुपया गिरना शुरू हो गया, स्टॉक मार्केट गिरनी शुरू हो गई। उनका सिर्फ एक इंटरेस्ट था कि NRO 2 ले लो। आपके रूल ऑफ लॉ की कबर खोद के इसके ऊपर रोलर फेरा जा रहा है कि नैब खत्म, सारे पुराने केसेस खत्म। आज इन्होंने जो पेट्रोल की और डीजल की कीमत बढ़ाई है जिसका सारी इकोनॉमी के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, बेचारा निचला तबका पिस जाएगा, सफेद पोश पिस जाएगा, 30% से ऊपर इन्फ्लेशन जाएगी। पाकिस्तान तेजी से जा रहा है जिस तरफ, मुझे खौफ है कि श्रीलंका की तरफ जा रहा है, क्योंकि उनके पास कोई प्लान ही नहीं है। मार्केट इनको ट्रस्ट ही नहीं कर रही, बाहर के लोगों ने इनको पैसे नहीं दिए। बाहर के लोगों को भी पता चला कि गवर्नमेंट इम्पोज की हुई है, इसके पास तो पब्लिक सपोर्ट ही नहीं है, उन्होंने भी इसको सपोर्ट नहीं किया। ये हुकूमत चलती रही, ये पाकिस्तान को इतना कमजोर करके जाएंगे, हमें वहां ये ना ले जाएं जो जब फिर हमें बेल आउट करने आए वो फिर जो हमें कंडीशंस लगाएंगे वो हमारी सॉवरेंटी, आजादी को कॉम्प्रोमाइज करेगा। मैं अब बड़ी तकड़ी शो करने लगा हूं, अभी बताऊंगा नहीं कि वो है क्या। अपने मुल्क की हकीकी आजादी के लिए आपने सबने और मरियम नवाज की इमरान खान की गुज़श्ता हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा कि गुज़श्ता हुकूमत जो कीमतें सेट करके गई है उसके तहत पेट्रोलियम कीमत 300 रुपए होनी चाहिए। इमरान खान ने जाते हुए ऐसा वार किया जिसे संभलते संभलते महीनों लग जाएंगे। कीमतें ये सेट कर गए IMF के साथ। आज पेट्रोल की जो प्राइस है 300 रुपए पर लीटर होनी चाहिए। ये है जाल जो वो बिछा कर गए हैं। इमरान खान साहब को अचानक पेट्रोलियम की प्राइसेस इंक्रीज याद आ गई हैं, वो सब इमरान खान की अपनी की हुई है। IMF का जो इमरान खान ने मुआहिदा किया उसकी पासदारी नहीं करते तो पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट कर जाएगा। इमरान खान साहब को पता चला कि उनकी हुकूमत जाने वाली है, उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर एक ऐसा वार किया जिससे संभलते संभलते पाकिस्तान को महीनों लग जाएंगे। पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस कम कर दी, जानते हुए भी कि मईशत उसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। उनका ख्याल ये था कि ना मैं खेलूंगा ना अगली हुकूमत को कुछ करने दूंगा, जाऊंगा तो पाकिस्तान को साथ लेके जाऊंगा। हुकूमत इसकी एक सियासी कॉस्ट पे कर रही है, ऐसा बोझ डाल गए जिसको उठाने की मईशत की हैसियत नहीं है। आपके पास किस्त देने के लिए पैसे नहीं है, फॉरेन रिजर्व्स आपके कम हो रहे हैं, क्यों? ये कोई 2 महीने की कारकर्दगी तो नहीं है। जाते जाते आग पाकिस्तान में लगा कर गए। हुकूमत का मुल्क भर के कमर्शियल फीडर्स शाम 7 बजे से 10 बजे तक बंद करने का फैसला। इसी बारे में बात करेंगे हमारे नुमाइंदे मजहर इकबाल से। मजहर इकबाल, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, शहबाज हुकूमत ने तमाम तार इक़दामात और ऐलानात बिजली की लोड शेडिंग कम करने के किए थे, लेकिन उसका कोई खातरखा नतीजा नहीं निकला। अब हुकूमत ने मुल्क भर के कमर्शियल फीडर्स को शाम 7 से 10 बजे तक बंद करने का फैसला किया है और असम्बली तैयार कर ली है, मंजूरी काबीना से ली जाएगी। ज़राए ने यह बताया है कि इससे 5000 मेगावाट बिजली की बचत होगी। इन फीडर्स पर दिन को लोड शेडिंग नहीं होगी। इसी तरह रात 7 से 11 बजे तक ज़राई ट्यूबवेल फीडर्स को भी बंद रखने का फैसला किया गया है। इससे 3000 मेगावाट बिजली बचेगी। ये तजवीज उस वक्त तैयार की गई है जब ताजरों ने हुकूमत का साथ देने से माजरत कर ली। उनका ये कहना था कि चूंकि गर्मी है 8 साढ़े 8 बजे दुकानें बंद नहीं कर सकते, जिसके बाद हुकूमत ने ये तजवीज तैयार की है
کہ 7 سے 10 بجے تک کمرشل فیڈرز کو رات بند کر دیا جائے. ٹھیک ہے مظہر اقبال، آپ نے کہا کیا کہ کمرشل فیڈرز کو رات 7 بجے سے 10 بجے تک بند کیا جائے گا. بہت شکریہ آپ کا. اور انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر چوتھے روز بھی اونچی اڑان، ڈالر تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے. انٹر بینک ڈالر 1 روپے 36 پیسے مہنگا ہو کر 207 روپے 82 پیسے پر پہنچ گیا. 4 دن میں ڈالر 5 روپے 47 پیسے بڑھ چکا ہے. شہباز شریف حکومت آنے کے بعد سے انٹر بینک میں ڈالر اب تک 25 روپے 47 پیسے مہنگا ہو چکا ہے. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 209 روپے سے 211 روپے تک فروخت ہو رہا ہے. 2 ماہ میں اوپن مارکیٹ میں 28 روپے سے 23 روپے تک کا اضافہ ہو چکا. ماہرین کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر کی طلب میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے. امپورٹرز اور تیل کمپنیز بینک سے ڈالر میں ادائیگیوں کا مطالبہ کر رہے ہیں. پاکستان کی برآمدات کم اور درآمدات بڑھنے لگیں. مئی 2022 میں برآمدات میں 10.2% کمی ہوئی، 2 ارب 60 کروڑ ڈالر پر آ گئیں. اپریل 2022 میں پاکستان نے 2 ارب 89 کروڑ ڈالر کی برآمدات کی تھیں. مئی 2021 کے مقابلے میں رواں سال مئی کے دوران برآمدات میں 55.6% کمی ہوئی. جولائی تا مئی برآمدات میں 27.7% اضافہ ہوا اور یہ بڑھ کر 28 ارب 84 کروڑ 80 لاکھ ڈالر ہو گئی. اپریل کے مقابلے میں مئی کا تجارتی خسارہ 6.9% سے بڑھ کر 4 ارب 4 کروڑ ڈالر ہو گیا، جبکہ مئی 2021 کے مقابلے میں مئی 2022 میں تجارتی خسارہ 11% سے بڑھ گیا ہے. پیٹرول کی قیمت میں ایک بار پھر اضافے نے عوام کی بچی کچی ہمت بھی توڑ دی ہے. کہتے ہیں کہ گاڑی میں پیٹرول ڈلوائیں یا پھر پیٹ میں روٹی. پہلے 50 روپے بڑھتے تھے تو لانگ مارچ کرتے تھے، اب مولانا صاحب 4 وزارتیں لے کر آرام سے بیٹھے ہیں. پیٹرول مزید مہنگا ہونے پر نواب شاہ میں رکشہ ڈرائیوروں کا صبر جواب دے گیا. احتجاجاً اپنے رکشوں کو ہی آگ لگا دی. کل خودسوزی اور خودکشی کا اعلان کر دیا. کہا شہباز حکومت نے 2 وقت کی روٹی بھی چھین لی، سفید پوش لوگوں کو بھکاری بنا دیا، اب خودکشی کے سوا کوئی راستہ نہیں بچا. وزیر اعلی پنجاب حمزہ شہباز اس وقت لاہور میں موجود ہیں، پریس کانفرنس کر رہے ہیں. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آج اخباروں میں نہیں پڑھتے کہ سگے بھائی نے جائیداد ہتھیانے کے لیے سگے بھائی کا خون کر دیا، باپ سے تلخ کلامی ہوئی، باپ کو قتل کر دیا، ماں کو گھر سے نکال دیا دھکے دے کے. یہی وہ احساس ہے جو آج کل ہم دیکھتے ہیں. میں حقائق پہ آؤں گا، لیکن کل میں نے ایک شخص کو دوبارہ کہا کہ یہ اداروں نے جو ہے وہ میرے خلاف سازش کی، میری حکومت کے خلاف سازش کی. یہ راگ وہ متواتر الاپتا جا رہا ہے. میں ایک کارکن ہوں اور ہمیشہ مجھے ایک سیاسی کارکن، اس سے پہلے میں پاکستانیت ہے تو پھر سیاست بھی ہے، اور پھر میں سیاسی کارکن کہلانے میں بھی فخر محسوس کروں گا. لیکن پہلے میرا رشتہ میرے ملک پاکستان سے. آج میں عوام سے سوال کرنا چاہتا ہوں. جب یہ شخص جس کا نام عمران نیازی ہے کہتا ہے کہ اداروں نے میرے خلاف سازش کی، جب یہ کہتا ہے کہ خدا نخواستہ ایٹمی طاقت برباد ہو جائے گی، فوج ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گی، اور انہوں نے میرے خلاف سازش کی ہے، تو میں آج عوام سے پوچھتا ہوں، وہ جو ہمارے بہادر سپوت سیاچن پر آج بھی یخ بستہ موسم میں اپنے ملک و قوم کے لیے ڈیوٹی انجام دیتے ہیں، سرحدوں پہ شہید ہونے والے کی ماؤں روز اپنے ناشتے کی میز پر اپنے پیاروں کی، شہیدوں کی، چاہے وہ فوج کا شہید ہے، پولیس کا شہید ہے، رینجر کا شہید ہے، ان کو روز دیکھ کر وہ مائیں بیٹیاں روز جیتی ہیں، روز مرتی ہیں.
تو آج قوم یہ فیصلہ کر لے کہ کیا ان شہیدوں کا لہو اتنا سستا ہے کہ یہ تماش بینی جو کئی مہینوں سے چل رہی ہے، اداروں کے خلاف جو زہر اگلا جا رہا ہے، بیرونی سازش کی جو کہانی گھڑی جا رہی ہے، کیا ان ماؤں کے، شہیدوں کی ماؤں کے جذبات اتنے سستے ہو گئے کہ اس جھوٹے شخص کے بوجھ تلے وہ دب جائیں؟ ایسے معاملہ کیسے چلے گا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ یہی کہتا تھا کہ جی اتنے حلقے کھول دو، 4 حلقے کھول دو. وہ جمالی صاحب اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے 4 حلقے کھل گئے، فیصلہ سامنے آ گیا کہ کوئی دھاندلی نہیں ہوئی. اس نے کہا میں نہیں مانتا. آج جب ہم بیٹھے ہیں آپ سے بات کر رہے ہیں کہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کی آپ اپنا جو ہے وہ کمیشن بنا دیں، اور بھئی سپریم کورٹ نے تو کہا تھا کہ جی فلاں فلاں ایجنسی جو ہے تحقیقات کرے. آپ نے بھرے جلسے میں کہا کہ یہ تو سرکاری نوکر ہے. بات سمجھنے کی یہ ہے کہ ایک آدمی 4 سال میں قوم سے کیا ہوا کوئی ایک وعدہ پورا نہیں کر سکا. میں بات اپنی دوسری طرف شروع کرنے سے پہلے میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں نا، حمزہ شہباز نے بطور وزیر اعلیٰ ہمیشہ اس کرسی پہ بیٹھنا ہے، لیکن اس ملک نے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ بنا ہے، اس نے قائم و دائم رہنا ہے انشاءاللہ. قوم کے پاس 2 راستے ہیں. ایک سچائی کا راستہ ہے جو قائد اعظم کے اپنائے ہوئے اصولوں کی پاسداری کرتے ہوئے ترقی کی راہ پر گامزن کرنے والا ہے، یا پھر ایک سازش انتشار کا راستہ ہے. تو میں بطور پاکستانی قوم کو اور اپنے آپ کو میڈیا کی وساطت سے اس جھوٹے شخص کے، جس نے پاکستانی قوم کے بچوں کے خوابوں کو چکنا چور کیا، 1 کروڑ نوکریوں کا جھوٹا وعدہ کر کر مزدوروں سے مذاق کیا، گھناؤنا 50 لاکھ گھروں کا جھوٹا وعدہ کر کے. نئے پاکستان نے ایسے جنم لینا تھا. جب 2018 کی حکومت ختم ہوئی تو آپ کا جی ڈی پی جو گروتھ ریٹ تھا وہ 5.8% تھا پرانے پاکستان میں، اور نیا پاکستان جب آیا تو -0.0 چلا گیا. اسی نئے پاکستان میں بوڑھی ماں، بچوں، بیٹیوں کو چینی اور آٹے کے لیے لائنوں میں لگنا پڑا. حمزہ شہباز نیوز کانفرنس کریں. دوسری طرف پشاور میں امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی نیوز کانفرنس جاری ہے. بچے اور بچیاں لوگ اپنے موٹر سائیکل پر بٹھا کر اسکول تک پہنچاتے تھے. پٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے وہ بھی ناممکن ہو گیا ہے. اب عوام کیا کرے؟ اب بھی بین الاقوامی اداروں کے سروے کے مطابق پاکستان کا اشرافیہ 2700 ارب مراعات لے رہی ہے، ان کو سبسڈی مل رہی ہے. تو گزشتہ 74 سالوں سے ہمیشہ عوام قربانی دے رہے ہیں اور اشرافیہ ہیں جو لوٹ رہے ہیں. آج کے اخبارات میں بھی آپ لوگوں نے پڑھا ہے، شہباز شریف صاحب کے اثاثوں میں اضافہ ہوا، زرداری صاحب کے اثاثوں میں اضافہ ہوا، عمران خان کے اثاثوں میں اضافہ ہوا. تو کیا یہ جائز ہے کہ ایک آدمی سرکاری منصب پر بیٹھ کر پھر وہ تجارت کرے، پھر وہ کاروبار کرے، پھر وہ پہ انویسٹمنٹ کرے اور اپنے سرکاری منصب کو اپنی ذاتی کاروبار کے لیے استعمال کرے؟ لیکن پاکستان میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج UNDP کا اپنا رپورٹ ہے کہ پاکستان کا جو کرپٹ اشرافیہ ہے اس کو سال میں 2000 ارب 600
2.6 ट्रिलियन ये मराहत ले रही है। तो गरीब आदमी को 2 वक्त का रोटी नहीं मिल रहा है। आज मैं पेशावर में हूँ, कल भी ब्लैक पर एक रोटी की कीमत 40 रुपए पर पहुँची है। आज जो सरकारी तौर पर ऐलान किया गया कि 135 ग्राम की रोटी 15 रुपए में मिलेगी, लेकिन ये भी झूठ है। 20 रुपए पर रोटी मिलती है। और हमने हिसाब किया तो 12 ग्राम का एक नवाला अब पेशावर के शहरियों को भी 1 रुपए और 2 रुपए में मिलता है। अब गरीब क्या करेगा, कहाँ जाएगा? मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि हमारे मसाइल का जो असल ज़िम्मेदार है वो बाहर नहीं है, वो यही आस्तीन के सांप है। ये कहते हैं कि बाहर ममालिक के पॉलिसियों की वजह से हम ऐसा ही कर रहे हैं। मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि ये करप्शन जो हमारे मुल्क में है, इदारे जो तबाह हो गए, ये जो मिसमैनेजमेंट है, इनका कौन ज़िम्मेदार है? तो इन पार्टियों ने आपके मुल्क को तबाह किया, आपके मुस्तकबिल को तबाह किया। इनकी वजह से आज पाकिस्तान में 70 लाख से ज़्यादा नौजवान मुंशियात के आदी हो गए, डिप्रेशन के शिकार हो गए। इनकी वजह से गुज़श्ता 3.5 सालों में 1 करोड़ नए लोग बेरोज़गार और गुर्बत के लकीर से नीचे आ गए। इस वक्त पाकिस्तान में 8 करोड़ लोग ऐसे हैं जो गुर्बत के लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। पाकिस्तान में 85% पानी बैनुल-अक़वामी मायार के मुताबिक नहीं है, मुज़र सेहत है, और उसकी वजह से यरकान में इजाफा, गुर्दों की बीमारी में इजाफा और बेशुमार बीमारियां हैं जो साफ पानी न मिलने की वजह से इस वक्त हमारे मुल्क में आम है। लोड शेडिंग में इजाफा हुआ, जंगलों में आग लगी है, और ऐसी हुकूमतें हैं कि तमाशा कर रही है। सिर्फ बयानात टीवी पर आकर टॉक शोज़ पर इक्तफा कर रही है, लेकिन कितने दिन गुजर गए कि आपके खैबर पख्तूनख्वा में 300 से ज़्यादा जंगलों में आग लगी है, और एक लिहाज से ग्रीन गोल्ड है जो जल रहा है, लेकिन किसी को भी इसका एहसास नहीं है कि इसकी वजह से तो बारिश ही नहीं होगी अगर जंगलात ना हो, इसकी वजह से पानी नापीद हो जाएगा, इसकी वजह से एनवायरनमेंट तबाह हो जाएगा। तो झूठ की बुनियाद पर पूरा एक निज़ाम चल रहा है। पंजाब में इस वक्त एक शर्मनाक खेल जारी है। कल असम्बली के 2 इजलास हो गए, स्पीकर ने अपना इजलास बुलाया था और गवर्नर के ऑर्डिनेंस पर एक और इजलास भी हुआ। कोई हुकूमत नहीं है। इस वक्त वफाक में सदर और वज़ीर आज़म आपस में बजंग है। इस वक्त पूरे मुल्क में एक सियासी और माशी अनारकी है। गुज़श्ता हुकूमत ने, ख़ुद वज़ीर आज़म ने कराची जाकर ऐलान किया था कि मैं कराची को 11 अरब रुपया दूंगा, 1100 अरब रुपया दूंगा, लेकिन उनकी हुकूमत ख़त्म हुई। 1100 अरब तो क्या 1 अरब रुपया वफाकी हुकूमत ने कराची को नहीं दिया, और जिसकी वजह से कराची जल रहा है। कराची के लोगों को साफ पानी नहीं मिल रहा है। कराची के नौजवान बेरोज़गारी के दलदल में हैं और आग में जल रहे हैं। हुकूमतों ने बलूचिस्तान के साथ वादे किए और कोई वादा पूरा नहीं किया, जिसकी वजह से वहाँ का नौजवान पाकिस्तान से बागी हो रहा है। स्कूल्स में हम इसकी हिमायत कभी भी नहीं करते, लेकिन पाकिस्तान का तराना अब लोग, वहाँ के बच्चे सुनाना छोड़ गए हैं, इसलिए कि वफाकी हुकूमतों ने बलूचिस्तान के साथ वफा नहीं किया, वादी पूरे नहीं किए। कबाली इलाकों के साथ वादी किए गए थे। फिर रुख करेंगे लाहौर का, जहां हमजा शहबाज न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इलाकों के इन दरिंदों के आगे अपने आईजी को पेश कर दो कि इनसे माफ़ी मांगो, इसलिए कि तुम्हारे सामने कमाल कांस्टेबल शहीद अल्लाह को प्यारा हो गया और तुम उसके बच्चे को इंसाफ ना दिला सके और उल्टी माफी मांग रहे हो। ये वो हालात वाक़ियात हैं
جو مجھے چیف منسٹر کی آنکھ سے دیکھنے سے پہلے ایک انسان کی آنکھ سے دیکھنے پر مجبور کرتے ہیں. کیا عدالت عالیہ نے حمزہ شہباز تو اس وقت وزیر اعلیٰ نہیں تھا پرویز الہی صاحب, جب عدالت عالیہ نے کہا کہ آپ آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے الیکشن کرائیں چیف منسٹر کا, تو یہ واقعہ جو میں نے بیان کیا ہے, قوم نے فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے فیصلہ ٹھیک کیا یا غلط فیصلہ کیا. اب آگے چلے. 4 مرتبہ اجلاس بلایا گیا. پتہ ہے آپ کو کہ ایک اجلاس پر کروڑوں روپیہ خرچ ہوتا ہے اس قوم کے ایکسچیکر کا. 4 مرتبہ چند منٹوں بعد اجلاس جو ہے وہ ایڈجرن کر دیا گیا. پرویز الہی صاحب کی منشا ہے, راجہ اندر نہیں چاہتے کہ میرے پاس نمبر پورے نہیں ہے تو اجلاس ہو, کوئی اور وزیر اعلیٰ بن جائے. یار اللہ تعالیٰ نے جب قرآن پاک میں فرما دیا میں جسے عزت دینا چاہتا ہوں میں اس کو عزت دیتا ہوں. حمزہ شہباز کی اوقات نہیں ہے. اگر اللہ نے اس خطا کار کو اس 12 کروڑ کی عوام کی خدمت کے لیے چن لیا ہے تو یہ اللہ کا فیصلہ ہے, آگے بھی اللہ نے فیصلے کرنے. لیکن آپ ملک کو تماشا تو نہ بنائیں, آپ آئین اور قانون کو اس طرح تو نہ پامال کریں. میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ 3 مہینے پنجاب کی تاریخ میں ایسے آئینی حوالے سے اتار چڑھاؤ نہیں آئے. یعنی 2 مہینے کبھی پنجاب کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ وزیر اعلیٰ کابینہ کے بغیر کام کرتا رہے. یہ بیٹھے میرے ساتھی بیٹھے ہیں, مجھ سے ہمدردی رکھتے ہیں. جب سنا نہیں آپ نے کہ جی آٹا مافیا کھا گیا, اور بھائی میں نے تو نہیں کہا آٹا مافیا کھا گیا. جب مجھے میرے سیکرٹری فوڈ نے کہا کہ سر یہ ہم نے اتنے لاکھ ٹن گندم پرچیز کر لی, اس وقت میں چیف منسٹر الیکٹ تھا, تو آپ کی کیا اپنا ہے. میں چاہتا میں کہتا میں اپنا جو ہے مجھے کیوں پوچھتے ہو, میں تو ابھی چیف منسٹر الیکٹ ہوں, میں آؤں گا تو تمہیں بدلوں گا تو دیکھوں گا کہ میں نے کیا کرنا ہے. میں نے کہا آپ ٹھیک کام کر رہے ہیں, آپ کرتے رہے. نتیجہ کیا نکلا؟ چند ہفتوں میں ہم نے اللہ کے فضل سے 50 لاکھ ٹن گندم جو ہے وہ ذخیرہ کی اپنے کسانوں کو ان کا حق دے کر. اگلی بات سن لیں, ہماری خرید جو تھی گندم کی کتنی تھی؟ 2200 روپیہ پر مونڈ. نوٹ فرمائیے گا, 2200 روپیہ پر مونڈ. آج جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو قیمت ہے 5000 پر من تجاوز کر گئی. یعنی بلیٹن میں یہاں شامل کریں گے ایک بریک. ویلکم بیک. کراچی کے حلقہ NA 240 کے ضمنی انتخاب کے حوالے سے آپ کو خبر دیں گے کہ جناح اسکول 36B زمان آباد میں چوری ہونے والی بیلٹ بک مل گئی. بات کریں گے ہمارے نمائندے اصغر عمر سے. اصغر عمر, آگاہ کیجیے. جی, یہ جو ویڈیو ہمیں موصول ہوئی ہے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک شخص نے پہلے باہر دیکھا کہ کیا صورتحال ہے, اور اس کے بعد وہ اندر آیا اور بیلٹ باکس کے پاس سے بیلٹ پیپر لے گیا اور کھڑکی سے ایک شخص کو بیلٹ پیپر دینے کی کوشش کی, جسے TLP کے کارکنان نے پکڑ لیا اور انہوں نے اپنے سیاسی حریف پر الزام لگایا کہ انہوں نے کوشش کی ہے. لیکن ہمیں یہاں پر الیکشن کمیشن کے ذرائع نے بتایا ہے کہ بیلٹ پیپر کی بک جو ہے وہ انہیں مل گئی ہے, لیکن جو چوری کرنے والا تھا وہ فرار ہو گیا اور اس کی اطلاع پولیس کو دے دی گئی ہے. اور جو وہاں پر پریزائڈنگ آفیسر تھے وہ بھی پولیس میں چلے گئے, انہوں نے اسٹیٹمنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے اصغر عمر, بہت شکریہ آپ کا. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہے. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.